وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام وشعبة قال حدثنا قتادة عن أنس هذا أنس مروي أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک آدمی کو یسوق بدنتن وہ اپنے قربانی کے اونٹ کو ہانک کر لے جا رہا تھا. فقال تو آپ نے فرمایا ارکبھا اس پہ سوار ہو جا. قال وارث کرنے لگا انہا بدنتن یہ تو قربانی کا اونٹ ہے. قال آپ نے فرمایا ارکبھا اس پہ سوار ہو جا. قال اس نے عرض کیا انہا بدنتن دوبارہ اس نے کہا کہ یہ تو قربانی کا اونٹ ہے. تو آپ نے پھر تیسری دفعہ فرمایا ارکبھا اس پہ سوار ہو جا. تیسری دفعہ آپ نے پھر دوبارہ فرمایا. تو اس سے پتہ لگا کہ قربانی کے جانور کی تعظیم کے منافی نہیں ہے اس پہ سوار ہونا. سوار ہونا تعظیم کے منافی نہیں ہے, لیکن اب ایک ہی اونٹ پر چار پانچ لوگ سوار ہو جائیں, زیادہ لوگ سوار ہو جائیں, اس پر اتنا بوجھ لاد دیا جائے جو وہ اٹھا نہیں سکتا, تو ایسی چیز منع ہے. لیکن عام سواری تو منع نہیں ہے. اس سے پتہ لگا کہ قربانی کے جانور پر سوار ہوا جا سکتا ہے تکلیف دیے بغیر, اس کی توہین کیے بغیر جو ہے اس پر سوار ہوا جا سکتا ہے, تو ویسے اس پر سوار نہیں ہوا جا سکتا. تو پتہ لگا کہ بیل وغیرہ پر قربانی کا اونٹ ہو تو اس پر سوار ہونا اس کی تعظیم اور اس کے اللہ کے شاعر ہونے کے منافی نہیں ہے, اس پر سوار ہوا جا سکتا ہے. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. صناع الحياة اقمار الليالي منار الهداة قلام الرجال صناع الحياة اقمار الليالي.